बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, आज 6 मई है, 2025 है। ज़ायचे में ज़ुहल की और यूरेनस की सात नज़र का नुक्ता आगाज़ हो गया है। बल्कि आगाज़ तो पहले का हुआ है, अब ये करीब आते जा रहे हैं। अब यहाँ पे दोस्तों ये जो बातें हैं ये वो हैं जो बहुत गहरी हैं। सबसे पहले मैं आपको एक बात बताता चलूँ कि इमरान खान साहब के ज़ायचे में तमाम सूरत हाल बतदरीज बेहतरी की सिमत में आती जा रही है। उनमें सबसे बड़ी बात यह है कि उनके ज़ायचे में अब मरीख़ आने वाले वक्त में जैसे जैसे अपना आगे बढ़ेगा तो ये मुश्तरी के साथ साथ नज़र कायम करेगा। और क्योंकि मुश्तरी यहाँ पे बैठा हुआ है सूरज के घर में, तो ये यहाँ बहुत अहमियत रखता है। आप ये समझिए कि सितारे जो हैं वो ख़ान साहब को ताकत देने के अमल में बाकायदा शामिल होने वाले हैं। पहले हुए बतदरीज चीज़ें बेहतर आईं, लेकिन ख़ान साहब को जो ज़ायचे में मैंने आपसे अर्ज़ किया कि ज़ायचे के चौथे खाने में उनके ज़ुहल था, जो ना सिर्फ़ इनके लिए थोड़ा मुश्किलात ला रहा था बल्कि इनसे ज़्यादा मुश्किलात अपोजिशन वालों के लिए ला रहा है। अब ये जो मैंने आपसे अर्ज़ किया कि पाकिस्तान में जो सूरत हाल है, सितारे क्या बता रहे हैं? सितारे ये बता रहे हैं करंटली सूरत हाल ख़ान साहब के हक़ में बतदरीज बेहतरी की सिमत में जा रही है। अब लोग समझते हैं कि हालात कुछ हैं, उसके सितारों के मुताबिक नहीं है, आप क्या बात कर रहे हैं? देखिए दोस्तों, ज़ायचे में मैंने पहले भी अर्ज़ किया कि किसी भी काम होने का एक वक्त है। अभी सितारे आपस में इतने स्ट्रॉन्गली कम्युनिकेशन में नहीं हैं कि जिससे हम लगाएं कि जी ख़ान साहब कल सुबह इतने बजे बाहर आ जाएंगे। मैंने आपसे अर्ज़ किया कि मेरे ज़ायचे में जो मैंने एस्ट्रोलॉजी सीखी है, 26 मई 2025 के बाद ये ख़ान साहब को जेल में नहीं रख सकते। ये एस्ट्रोलॉजी बयान कर रही है, मेरी कोई ख्वाहिश नहीं है। मैं आपको ज़ायचा पढ़ के बताता हूँ कि ख़ान साहब के ज़ायचे पैदाइश में ये सितारे हैं। अब ये सितारे यहाँ पहुँचे हैं, इनके क्या इफ़ेक्ट्स आ रहे हैं, वो सारी चीज़ें मैं वक्तन फ़क्तन आपको बयान करता रहता हूँ। अभी जो करंटली ज़ायचे में सूरत हाल है, जब मरीख़ की और मुश्तरी की आपस में साथ नज़र होगी, उस सिमत में बातें जा रही हैं, कम्युनिकेशन जा रही है। आप ये समझिए कि सफ़ा लिखा जा रहा है, अभी पढ़ा नहीं जा रहा, अभी सिर्फ लिखा जा रहा है। लेकिन जो सफ़ा लिखा जा रहा है वो ख़ान साहब के हक़ में बहुत अहमियत रखता है। और यहाँ जैसा मैंने आपसे अर्ज़ किया कि ये जो सूरत हाल है, जो तब्दीली का हाल चला है, ये बहुत गहरा है। इसके असरात मुद्दतों रहेंगे। 2024 का ज़िक्र पाकिस्तान की तारीख़ में हमेशा साबित रहेगा। और जैसा मैंने आपको अर्ज़ किया कि सितारे अब तब्दील होंगे, पाकिस्तान के हाल के खाने में पहली मरतबा ये नेपच्यून का और ज़ुहल का यहाँ किरान होगा। ये किरान दोनों सितारों का मिलना जो है ये आने वाले वक्त में आप ये समझिए कि 26 जून के बाद किसी भी वक्त ये हो जाएगा। और 26 मई 2025 में ये किरान होगा। जो ही ये यहाँ पे किरान होगा तो किसी भी वक्त में ख़ान साहब देखेंगे आप बाहर आ चुके हैं, क्योंकि ज़ायचे में आखिरी जो उनके हाल के खाने में नेगेटिव सितारा है वो ज़ुहल है। लेकिन ये मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि ज़ायचे पैदाइश में ये बामंज़िला एक बादशाह के बैठा हुआ है। जितनी आज तक मैंने एस्ट्रोलॉजी पढ़ी, मेरी एस्ट्रोलॉजी में इमरान खान साहब का कोई मद्दे मुकाबल नहीं है दूर दूर तक। और जो सूरत हाल थी मैं वक्तन फ़क्तन बताता रहा, अभी बता रहा हूँ कि मेरी एस्ट्रोलॉजी में ख़ान साहब से तकड़ा ज़ायचा मैंने किसी का नहीं पढ़ा। बज़ाहिर सूरत हाल कुछ नज़र आ रही है, लेकिन हमारे जो सितारे हैं वो बहुत सारी चीज़ें बयान कर रहे हैं। अब दोस्तों ने कमेंट्स किया कि जी पाकिस्तान का पानी बंद कर दिया है, पाकिस्तान का आने वाला वक्त कैसा है? तो मैं आपको एक बात बताता चलूँ कि जब तक मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि यूरेनस हमारे ज़ायचे के दूसरे खाने में है, यहाँ पे ये कमज़ोर है और ये ख़ाकी बुर्ज है, ज़मीन से ताल्लुक़ रखता है, पानी का और ज़मीन का चोली दामन का साथ है। और यहाँ पे ये जो ज़ुहल है ये यूरेनस को नाज़र है, तो मुझे नहीं लगता कि ये मसला जो है इस तरह चल पाएगा। इस मसले का कोई ना कोई हल ज़रूर आएगा। मेरे ज़ायचे में ऐसी सूरत हाल नहीं है कि जिसे मैं कहूँ कि पाकिस्तान में अभी बहुत ज़्यादा मुश्किलात आने वाली हैं। मैं समझता हूँ कि मुश्किलात अपने आखिरी मराहल में दाखिल है। जो पाकिस्तान का सितारा है मरीख़ अब
اس کے ساتھ ساتھ زہرہ اپنی کمیونیکیشن پازیٹیو وے میں دینا شروع ہو گیا ہے۔ اب ہر آنے والا دن زہرہ اپنی طاقتور ترین نظر برج حمل میں بیٹھ کے برج اسد میں بیٹھے ہوئے مریخ کو دے گا۔ تو یہ حالات جو بھی ہیں بارڈر پہ یہ ہے، اور انڈیا نے وہ کر دیا۔ ہماری کیلکولیشن میں ابھی تک ذائچے میں کوئی ایسی نیگیٹو صورتحال سمجھ نہیں آتی جس سے ہم کہیں کہ یہ حملہ یا یہ جنگ یہ والی باتیں آئیں گی۔ ہمارا نالج یہیں تک ہے۔ اگر ہم نے حالات اور واقعات پہ بات کرنی ہے تو ہم سے زیادہ بہتر اور بہت زیادہ جاننے والے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں۔ ذائچہ بہرحال کہہ رہا ہے میری کیلکولیشن میں مریخ کی کوئی ایسی نحس نظر کرنٹلی نہیں ہے جس سے میں کہوں کہ جناب یہ اب جنگ ہو جائے گی، لڑائی ہو جائے گی۔ ماضی میں مریخ کی اور سورج کی نحس نظر ہونے کی سمت میں باتیں تھیں، لیکن اس وقت نہیں ہوئی کیونکہ اس وقت میں مریخ جو ہے وہ اپنا برج چینج کر کے برج اسد میں آ گیا۔ اب جیسا میں نے آپ کو بیان کیا کہ پاکستان کے حالات میری کیلکولیشن میں ٹھیک ہیں، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، بلکہ یہ یورنس جب 8 جولائی 2025 کو اپنا برج چینج کرے گا، برج سور سے نکل آئے گا اور برج جوزہ میں آ جائے گا، جب یہ یہاں آ کے بیٹھے گا تو یہ بہت زیادہ اہمیت رکھے گا۔ صورتحال کچھ کی کچھ ہو جائے گی، چیزیں تبدیل ہو جائیں گی، اور یہ جو سیارگان آپس میں منصوبات بنا رہے ہیں، جیسا میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ بہت ساری چیزیں تبدیل ہو جائیں گی، اور میں سارے ستارے بیان کرتا ہوں کہ پلوٹو برج دلوں میں آ گیا، یہ پاکستان کے حال کے خانے میں سے نکل کے ہمارے 11ویں خانے میں آیا، اور اس کی 7 نظر جو ہے وہ نیپچون کے ساتھ ہے، اور جب یہ یورنس اپنا برج چینج کرے گا تو یہ بھی اسی طاقتور ترین کمیونیکیشن میں آئے گا۔ اور یہ جو پازیٹیو اور طاقتور کمیونیکیشن ہے دوستو، یہ بہت بڑے ستارے ہیں، ایک برج سے دوسرے برج سالوں بعد جاتے ہیں، تو ان کا جہاں پہ آ کے بیٹھنا، ان کا کمیونیکیشن کرنا بہت اہمیت رکھتا ہے۔ تو آج کے ذائچے میں 6 مئی 2025 کا ذائچہ جو بیان کر رہا ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ صورتحال بتدریج تبدیلی کی سمت میں ہے، ہر آنے والا دن اس طرف جا رہا ہے۔ ایسے ہوتا ہے دوستو، جیسے اب اکثر میرے ساتھ بہت ساری خواتین میرے ساتھ ڈسکس کرتی ہیں، ڈاکٹر صاحب ہماری بچی کا رشتہ نہیں ہو رہا، بیٹے کا نہیں ہو رہا، تو ہم ذائچے میں ایک انالیسس کرتے ہیں کہ کب تک ستارے بتا رہے ہیں ان کی شادی کی سمت میں باتیں جائیں۔ تو جب وہ وقت آتا ہے اندازاً ہمارا 2-3 مہینے اوپر نیچے بھی ہو جاتے ہیں، کوئی ایسی بات نہیں، تو وہی جو خواتین ہیں بڑی خوش ہوتی ہیں، کہتی ہیں ڈاکٹر صاحب دیکھیے آ گیا رشتہ اور ہماری بیٹی کی شادی ہو گئی۔ تو یہ ذائچہ ہے دوستو، کوئی حرف آخر بات نہیں ہے، ڈیٹا کلیکشن ہے، صحیح بھی ہو سکتا ہے، غلط بھی ہو سکتا ہے، اور اللہ کا فیصلہ قوی ہے اور غالب ہے، کسی کو سمجھ میں آئے یا نہ آئے۔ اب دیکھیے ذائچے میں جو ستارے تبدیل ہو رہے ہیں، اس میں امریکہ کے پریزیڈنٹ جو بھی ہوں وہ اس کے ذائچے میں بہت ساری چیزیں تبدیل ہونے والی ہیں۔ میں نے آپ سے جب صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا ذائچہ ڈسکس کیا تھا، عمران خان کا کیا تھا اور صدر پیوٹن کا کیا تھا۔ کل کی ویڈیو میں ہم صدر پیوٹن، عمران خان اور ڈونلڈ ٹرمپ کے ذائچے کو کمپیئر پھر دوبارہ کریں گے، کرنٹلی حالات کدھر ہیں اور کیا صورتحال کدھر جا رہی ہے۔ لیکن میں ایک بات بتاتا چلوں جو میں نے پچھلی ویڈیو میں کہی تھی، ابھی بھی میرا ذائچہ وہی کہہ رہا ہے کہ حل چل چکا ہے، بیج بویا جا چکا ہے، ستارے کہہ رہے ہیں، اور یہ جو بیج بویا جا چکا ہے بس پانی لگنے کی اور زمین کے سیدھے ہونے کی دیر ہے، اور جو ہی یہ اپنا فصل اگے گی صورتحال ٹوٹل چینج ہو جائے گی۔ اور یہ میں دعوے سے کہتا ہوں الحمدللہ، جتنا میرا ڈیٹا کلیکشن کا علم ہے، بہت ساری چیزیں ہمیشہ کے لیے تبدیل ہو جائیں گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دوستو جس سے جو کام لینا ہے اس کی ضرورت ہی نہیں ہے وہ کام نہ کرے، کیونکہ مالک نے اس کا سافٹ ویئر بنا کے بھیجا ہوا ہے۔ تو انشاءاللہ ہمارے ستارے یہ سارے پازیٹیو ہیں، ایسی کوئی صورتحال نہیں ہے جس میں ہم کہیں کہ صورتحال خراب ہے پاکستان کی۔ میں نے آپ سے عرض کیا کہ پاکستان کے ذائچے میں معیشت کے خانے میں، فائنانس کے خانے، کیونکہ یورنس یہاں پہ حبوط کے خانے میں بیٹھا ہوا ہے، متعدد دفعہ میں نے بیان کیا، یہ وقت تھوڑا ہماری معیشت کے لیے بالکل ڈسٹربنس کا ہے، میں اس سے ایگری کرتا ہوں۔ اب اس میں کیا حالات اور واقعات بنیں گے اتنا مطلب میں نہیں کہہ سکتا، لیکن یہ بات آپ کو ضرور کہہ دیتا ہوں کہ 8 جولائی 2025 کو یورنس ہمیشہ کے لیے ہماری زندگی میں تو کم از کم ہمیشہ کے لیے یہاں سے چلا جائے گا، اور یہ جہاں جا کے بیٹھے گا وہ بہت پازیٹیو جگہ ہے، لہٰذا پاکستان کی ترقی کے امکانات پھر روشن ہوتے جائیں گے انشاءاللہ۔